सन 1920 में एडविन हबल ने साइंटिफिक कम्युनिटी को एक ऐसा झटका दिया जिसे अगर मॉडर्न साइंस की हिस्ट्री का सबसे बड़ा झटका कहें तो गलत नहीं होगा। एडविन हबल ने साइंटिफिक कम्युनिटी के सामने उस चीज़ का एविडेंस पेश कर दिया जिस चीज़ से साइंस सदियों से भागती आ रही थी। उन्होंने इस बात के सबूत पेश कर दिए कि हमारा यूनिवर्स फैल रहा है। सन 1920 आज से 104 साल पहले, नॉट अ लॉन्ग टाइम अगो, लेकिन फिर भी इट वॉज अ रिमार्केबल डिस्कवरी। और इस बात का सारा क्रेडिट एडविन हबल को ही जाता है कि उन्होंने इस यूनिवर्स की एक्सपेंशन को प्रूव कर दिया। लेकिन इफ़ वी गो फर्दर बैक इन टाइम तो आज से 1400 साल पहले इस एक्सपेंडिंग यूनिवर्स का जिक्र कुरान में पहले ही हो चुका है। मॉडर्न साइंस और एक एंशिएंट रिलीजियस टेक्स्ट के बीच ये जो कनेक्शन है ये महज एक इत्तेफाक नहीं, और ये कोई ऐसी अकरेंस भी नहीं कि ये इससे पहले कभी ना हुआ हो। ऐसी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं जो पहले किसी न किसी एंशिएंट टेक्स्ट में रिवील हुई थी और उसके बाद साइंस ने उनको डिस्कवर किया। और मॉडर्न साइंस और रिलीजियस टेक्स्ट के बीच ये जो कनेक्शन है ये बहुत सारे सवालों को जन्म देता है, जिनमें से सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है द ओरिजिन या फिर the actual source of true knowledge that can be proven by observation and experiments। रिलीजन और साइंस के बीच सारा झगड़ा ही सिर्फ फेथ का है। रिलीजन आपसे कहता है कि उन चीज़ों पर ईमान रखो जो चीज़ें आपको बता दी गई हैं या जो चीज़ें आपको दे दी गई हैं, और साइंस कहती है कि सिर्फ उन चीज़ों पर ईमान रखो जो एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू प्रूव हो सकती हैं। साइंस और रिलीजन का ये झगड़ा कभी भी हल नहीं होता अगर रिलीजियस टेक्स्ट उस क्रिएटर की तरफ से नहीं दिया गया होता जिसने ये सारा निज़ाम बनाया है जिसे साइंस डिस्कवर कर रही है। इसीलिए इन रिलीजियस टेक्स्ट में मौजूद साइंटिफिक क्लेम्स किसी न किसी मौके पे प्रूव हो ही जाते हैं, और इसी वजह से जितने भी रिलीजियस टेक्स्ट हैं वो बन जाते हैं द ओरिजिनल सोर्स ऑफ नॉलेज जिस पे साइंस खुद डिपेंडेंट है। और मैं यहाँ सिर्फ कुरान और बाइबल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे के सारे रिलीजियस टेक्स्ट की बात कर रहा हूँ जो कि बाइबल और इवन तौरात से भी पहले नाजिल हुए थे। और अगर सिर्फ ये बात समझ ली जाए कि रिलीजन और साइंस का आपस में क्या कनेक्शन है और ये रिलीजियस टेक्स्ट अपने अंदर और कौन कौन से राज छुपा के बैठे हैं, तो हमारा जो नज़रिया है स्पिरिचुअलिटी और साइंटिफिक इंक्वायरी दोनों चीज़ों को लेके वो बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा। और इस वीडियो के एंड तक आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कुरान की कुछ ऐसी आयात हैं जिनसे मॉडर्न एस्ट्रोफिज़िकल थ्योरीज 100% मैच करती हैं। इस चैनल पे मैं 3 और वीडियोस इसी तरह के टॉपिक्स पे कर चुका हूँ, और आज की वीडियो का भी यही मकसद है कि अगर रिलीजियस टेक्स्ट और मॉडर्न साइंस को साथ साथ लेके चला जाए तो ये आपको एक बिल्कुल ही नया पर्सपेक्टिव देंगे, वो पर्सपेक्टिव जो पिछले 1000 साल में कहीं गुम हो चुका है। जब हम इस कॉस्मोस को देखते हैं और इसमें मौजूद हर उस चीज़ को जो कि मॉडर्न साइंस डिस्कवर कर चुकी है, हर वो चीज़ जिसको हम रिकॉर्ड कर चुके हैं, हर वो चीज़ जिसकी हम पिक्चर्स ले चुके हैं, और फिर हम वक्त में थोड़ा सा पीछे जाते हैं, 200 साल पीछे, 500 साल पीछे, इवन 1000 साल पीछे, तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सवाल सामने आता है कि एक किताब जो 1400 साल पहले वजूद में आई वो 20वीं सदी की साइंटिफिक डिस्कवरीज पहले ही कैसे बता सकती है। वो डिस्कवरीज जो साइंस की उस एपेक्स ने डिस्कवर की, जो आज से 200 साल पहले का इंसान भी सोच ही नहीं सकता था कि ये पॉसिबल भी है। और इस सवाल का जवाब आपकी साइंटिफिक नॉलेज के बारे में जो भी अंडरस्टैंडिंग है उसको पूरी तरह से बदल के रख देगा। जस्ट इमेजिन योर सेल्फ इन 7th सेंचुरी अरेबिया, 1400 साल पहले का अरब, जहाँ रेगिस्तान के अलावा कुछ नहीं, और आप एक ऐसे ही रेगिस्तान में रात के वक्त आसमान की तरफ देखते हैं जिसमें आपको सिर्फ तारे नजर आते हैं, और इन तारों के पीछे क्या राज छुपे हैं ये सिर्फ एक मिस्ट्री है, द ट्रू नेचर ऑफ द यूनिवर्स, जो कि उस वक्त का इंसान तो इमेजिन भी नहीं कर सकता था। विदाउट एनी टेलीस्कोप्स, एडवांस मैथमेटिक्स, मॉडर्न फिजिक्स या अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कॉस्मोस जो हमारे पास आज के दौर में तो है, उस ज़माने के इंसान के लिए तो इन सारी चीज़ों के बारे में सोचना भी इम्पॉसिबल था। और इसी लिमिटेड साइंस के दौर में जब किसी को इस बात का ख्याल भी नहीं था कि इस दुनिया के बाहर इससे बड़ा एक यूनिवर्स मौजूद है, एक स्टेटमेंट दी जाती है जो स्टेटमेंट सिर्फ कोई ऐसा शख्स दे सकता है जो कि 20वीं सदी से वापस उस दौर में गया हो, या फिर कोई ऐसा शख्स दे सकता है जिसको ये पता था कि 20वीं सदी में ऐसे लोग और ऐसी टेक्नोलॉजीज मौजूद होंगी जो इस स्टेटमेंट को वेरीफाई कर सके। इस स्टेटमेंट का फायदा सिर्फ उसी एंटिटी को होना था जिसको कभी मौत नहीं आनी। सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 47 में
اللہ نے یہ کلیم کیا ہے کہ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور آسمانوں کو ہم نے ہی بنایا ہے اپنے زور پہ، اور ہم ہی اسے وسعت دینے والے ہیں۔ کیونکہ یہ چھوٹی سی آیت ہے تو میں اس کی انگلش ٹرانسلیشن بھی بتا دیتا ہوں۔ And the heavens we constructed with strength, and indeed we are its expander۔ یا دوسرے الفاظ میں we built the universe with great might and we are certainly expanding it۔ قرآن کی یہ آیت ماڈرن ایسٹرو فزکس سے صدیوں پہلے نازل ہوئی تھی، لیکن پھر بھی اٹ الائنس پرفیکٹلی ود آور ماڈرن انڈرسٹینڈنگ آف دا یونیورس۔ ماڈرن ایسٹرو فزکس نے بھی وہی ڈسکور کیا جو کلیم قرآن آلریڈی 1400 سال پہلے کر چکا تھا۔ ماڈرن فزکس اور اسٹڈی آف ایمبریوز یہ دو بالکل ہی ڈفرینٹ چیزیں ہیں، یہ دو بالکل ہی ڈفرینٹ فیلڈز ہیں۔ تو کوئی بھی انسان جو ایسٹرو فزکس کا ماہر ہو، ضروری نہیں کہ وہ ایمبریولوجی بھی جانتا ہو، اور 1400 سال پہلے ان دو فیلڈز کے ایکسپرٹس کا موجود ہونا یہ تو کسی بھی لحاظ سے پاسبل نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود قرآن ایسٹرو فزکس اور ایمبریولوجی دونوں ہی فیلڈز کے بارے میں ایسے کلیمز کر چکا ہے جو کہ 20ویں صدی میں آ کے ویریفائی ہو چکے ہیں۔ کوئنسیڈنس ایک بار ہو سکتا ہے، 2 بار ہو سکتا ہے، لیکن تھرڈ ٹائم۔ اوشنالوجی ایک اور ایسی فیلڈ جو پچھلی 2 فیلڈ سے بالکل ہی ڈیفرنٹ ہے، اور اس زمانے میں اس فیلڈ کا ایکسپرٹ ہونا بھی آلموسٹ امپاسبل ہی تھا، لیکن قرآن میں اوشنالوجی کے بارے میں بھی وہ کلیمز ہیں جو کہ بہت ہی ریسنٹلی ڈسکور ہوئے ہیں، اور اسی طرح کی اور بہت ساری مثالیں قرآن میں اور دوسرے اسکرپچرز میں موجود ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ اس زمانے کا انسان یہ بات بھی نہیں جانتا تھا کہ اس دنیا کے باہر ایک اس سے بھی بڑا یونیورس موجود ہے، تو اس کے لیے یہ آیت سمجھنا تو بہت ہی مشکل تھا۔ لیکن آج کا انسان جو ان سب چیزوں کے بارے میں جانتا ہے، اس کے لیے اس آیت کو سمجھنا کوئی مشکل نہیں۔ For a millennia, a period of 1000 years، 1000 سال کا ایک ایسا عرصہ جس میں انسانوں کا یہی بیلیف تھا کہ یونیورس اسٹیٹک ہے، یہ چینج نہیں ہوتا۔ یہ نظریہ 20ویں صدی تک تو آیا، اور ایون البرٹ آئنسٹائن جیسے انسان نے ایکسپینڈنگ یونیورس کی تھیوری، ایکسپینڈنگ یونیورس کے نظریے کو ریجیکٹ کر دیا تھا۔ اینڈ یٹ ہمارے پاس ایک ایسا اینشنٹ اسکرپچر موجود ہے جس کی ایک چھوٹی سی اسٹیٹمنٹ نے وہ پریڈکشن دی جو ایسٹرونومی کی ہسٹری کی سب سے بڑی گراؤنڈ بریکنگ ڈسکوری بننے والی تھی۔ اور اس آیت کا اگر کوئی یہ مطلب لیتا ہے کہ جب یونیورس بنا تھا تب وہ تھوڑے ٹائم کے لیے اسٹریچ ہوا تھا یا ایکسپینڈ ہوا تھا اور اس کے بعد رک گیا، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ اس آیت کے ڈائریکٹ الفاظ ہیں وی آر ایکسپینڈنگ اٹ، تو اس کا مطلب یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے جو کہ آج بھی چل رہا ہے۔ ویسے تو قرآن میں موجود اور بہت ساری باتوں سے یہ سوال دماغ میں آتا ہے، لیکن اس ریولیشن کے بعد تو یہ سوال دماغ میں گھس جاتا ہے کہ جس نے بھی قرآن لکھا یا نازل کیا اس کو یونیورس کی ایکسپینشن کے بارے میں اس وقت میں کیسے معلوم تھا۔ اس سوال کی جو امپلیکیشنز ہیں وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے کہ آخر ماڈرن سائنس اور ریلیجن کے بیچ کنیکشن ہے کیا، اور آج جو بھی نالج ہمارے پاس ہے تھینکس ٹو دی ڈسکوریز آف سائنس، اس کا اوریجن کیا ہے؟ کیا وہ ساری ڈسکوریز، ان کی ریسرچ انہی کتابوں سے سٹارٹ ہوئی تھی؟ ریلیجس اسکرپچرز جسے سائنس کی فیلڈ والے ایسے ہی ڈسمس کر دیتے ہیں کہ یہ تو irrelevant ہے، ان میں کوئی کام کی بات نہیں لکھی ہوتی۔ کیا ان کتابوں میں ایسے اور بھی راز دفن ہیں جو انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی انہیں ڈھونڈ کے نکالے؟ اس آخری والے سوال کا جواب تو میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ ان کتابوں میں ایسے بہت سے راز دفن ہیں۔ ان سوالوں کے ساتھ ساتھ قرآن اور سائنس کا یہ کنیکشن ہمیں ہماری سائنٹیفک انڈرسٹینڈنگ کو بھی دوبارہ سے سوچنے کا ایک موقع دیتا ہے۔ ہمارے پاس جو نالج ہے کاسموس سے ریلیٹڈ، ہم اسے ٹپیکلی سائنس کی طرف ہی ایٹریبیوٹ کرتے ہیں کہ ماڈرن سائنٹیفک ایڈوانسمنٹس کی وجہ سے ہی ہمارے پاس یہ نالج پہنچی ہے، جو کہ صحیح بھی ہے، لیکن ہم یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ یہ نالج صدیوں سے انسان کے پاس موجود تھی۔ ہم ایک ایسے موڑ پہ پہنچ چکے ہیں جہاں 2 راستے آ کے ملتے ہیں، اینشینٹ وزڈم اور ماڈرن ڈسکوری، اور کیونکہ یہ دونوں راستے جو الگ الگ کنسیڈر کیے جاتے تھے یہ ایک ہی جگہ آ کے مل چکے ہیں، تو یہ ہمیں بھی کنفرنٹ کر رہے ہیں ہمارا نظریہ بدلنے کے لیے۔ وہ لوگ جو سائنٹیفک ڈسکوریز یا سائنٹیفک اسٹڈیز کو زیادہ سیریسلی نہیں لیتے اور ان کا خیال ہے کہ اس کا دین سے یا ریلیجن سے کوئی واسطہ نہیں، ان لوگوں کو اس موڑ پہ یہ تو سوچنا پڑے گا کہ اگر اس چیز کا ریلیجن سے کوئی واسطہ نہ ہوتا تو یہ چیز قرآن میں کبھی ذکر ہی نہ ہوتی۔ اور وہ لوگ جو ریلیجس ٹیکسٹ کو بالکل ہی ریلیونٹ سمجھتے تھے کہ یہ لوگوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے، ریلیجن ایگزسٹ نہیں کرتا، ریلیجن فیک ہے، ان لوگوں کو بھی ایٹ لیسٹ اس موڑ پہ یہ تو سوچنا پڑے گا کہ اگر یہ سب میڈ اپ ہے تو یہ اس دور میں پریڈکٹ کرنا کیسے پاسبل تھا جس دور میں آج کی سائنس کے مقابلے 1% ایڈوانسمنٹ بھی نہیں تھی۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ دونوں میں سے کسی بھی راستے پہ چل رہے ہوں یا کسی بھی راستے پہ کھڑے ہوں، آپ کو یہ تو سوچنا ہی پڑے گا کہ اگر سائنس
اور ریلیجن ایک دوسرے سے الگ ہے، تو ان دونوں چیزوں میں اتنی زیادہ سملیرٹیز کیسے ہیں؟